वो हमारे साथ बैठे ना, उनकी मेहनत की कि भाई हमारे साथ बैठे, हमारे साथ फ़ोटो खिंचवाएँ, तस्वीरें खिंचवाएँ, तो वो बड़ी मेहनत समाज के बाद ना मान गए, बैठे थे। हमने उनसे बात स्टार्ट की, हमने हजरत का तारुफ कराया, अपना यहाँ आने का मकसद बताया उनको। उनमें से एक को थोड़ी बहुत इंग्लिश आती थी, और इधर हमारे दो साथी हैं उनमें से भी किसी को थोड़ी बहुत इंग्लिश आती थी, मुझे तो नहीं आती थी इतनी ज़्यादा, तो वो तर्जमा करके ना बताया। उनको इतनी मोहब्बत, इतना प्यार मिला, इतना खुश हुए हमसे, उन्होंने ना अपने मोबाइल पे नेट कनेक्ट करके गूगल ट्रांसलेशन वो अपनी उर्दू में बोलते थे, तो हमें उसका उर्दू में तर्जमा करके दिखाते थे, फिर हम उर्दू में बोलते थे क्योंकि मोबाइल पे वो उर्दू तर्जमा करते। हमने सारा यहाँ आने का मकसद क्या, हम आपकी ज्यारत के लिए आए हैं, आपके एक आ गया, दूसरा आ गया, तीसरा आ गया, वो चार पाँच साल इकट्ठे आ गए। फोटो में मैसेज आया कि ये वेटर हजार ना इकट्ठी हो गए, उसको भी तारुफ कराया सब सब हमने जिन्होंने अपने उनके बाकी साथियों ने भी, वो बहुत खुश हुए, बहुत ही ज़्यादा खुश हुए। उनमें से एक दो भाई थे, उन्होंने ना हमें अपना शजरा निकाल के ना अपने मोबाइल में दिखाया कि जी ये हमारा शजरा है, हम फना फना फना। वो कहता है कि हम हजरत अली करम अल्लाह वजह करीम की आगे उनसे इतनी मोहब्बत हुई, इतना प्यार हुआ, ना हमारा वहाँ से उठने को दिल जाए, ना उनका अपने काम काज को या घर जाने को दिल जाए। एक बजे के तकरीबन एक बजे के बैठे थे, एक बजे के बैठे सुबह 5:30 हो, मोहब्बत प्यार की बातें, उनका शुक्रिया, उनको कुछ हदिया दिया, उन्होंने भी हमें हदिये दिए कुछ आपके लिए, ये आपके लिए उनके होटल के मैनेजर ने हदिया। अच्छा अच्छा, आपकी भेद तो बात है, बड़ा खूबसूरत ठीक। उन्होंने कह दिया ज़्यारत करवाओ, मुलाकात करवाओ, तो फिर उनका कुछ टाइम निकाल के ना फिर आगे फजर की नमाज के लिए हजरत उठे होंगे, तो फिर कोशिश करते हैं आपसे मुलाकात। उन्होंने कहा जी उनको तंग ना करना, अगर वो हो सकती होगी मुलाकात ठीक है, वरना कोई मसला नहीं। तो फिर वो हमारे साथ आए रेस्टोरेंट में, हमने कुछ यहाँ पर देखा, लेकिन वो ऐसे मुलाकात तो नहीं हो सकती, दरवाज़ा नोक करना मुनासिब नहीं समझा हमने, तो फिर वो लोग चले गए। 5 बजे दोबारा उनकी जा रहा था, 5 बजे उनकी ड्यूटी स्टार्ट होती है शाम 5 बजे, तो उनकी जा रहा था आपसे मिलने। हज़रत अली करम अल्लाह वजह की आल में कल जिस होटल में थे, मुझे कह लगे कि मेरा शिजरा हजरत इमाम आज़म से मिला। औलिया की आल रसूल, आल बतूल, आल अकील, आल हारिस, आल हसन, आल हुसैन, आल जाकर, उन हस्तियाँ हैं जो सिद्दीकी, फारूकी, उस्मानी, हैदरी, कर्रारी, दुराबी, ये सारी वो हस्तियाँ हैं औलिया की, सहाबा की, सुलहा की औलादों में से हैं, वलियों की औलाद हैं, या सहाबा की औलाद हैं, या आल रसूल। मैंने एक बात आपसे अर्ज किया था, ये हमारे मुर्शिद जाते हैं, ये हमारे पीर जाते हैं, ये हमारे सैयद जाते हैं, ये हमारे उस्ताद जाते हैं, ये हमारे आका हैं। और किसी की बात सुना जो यहाँ क्या महसूस किया आप? हाँ भाई, मुझे आपके पास बताएंगे
سلام ہم سے زیادہ کر رہے ہیں اور تاثرات بتائیں اور سلام کا رسپانس بھی بہت زیادہ ہے. ہاں جی جس طرح یہاں آپ کے صوفیزم کو انٹروڈیوس کروایا ہے اس سے پہلے آزادی سے پہلے دو دن تک پاکستان میں صوفیزم کا اس کو کافی زیادہ لوگ کیا ہے شیر لیڈر یا کوئی بہت نام دینے لگ رہے ہیں لیکن جس طرح آگے بولے اکرام کے مزارات پہ حاضری اور جس طریقے سے شریعت کو بھی ساتھ لے کے ہم نے یہاں پہ یہ کام کیا ہے کہ ان شاء اللہ پورے ورلڈ کام جائے گا کہ یہ ساری چیزیں فیچر اور شرک نہیں ہیں اس کا اسلام کے ساتھ جوڑ ہے اور اس سے خیر ملتا ہے. اچھا بولے ہر بندے کی درخواست کر رہا ہوں سب سنیے اللہ والے کو. ہم لوگ جو بے مقصد زندگی گزاری تھے اپنے مقصد کا نہیں پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی میں کیوں بھیجا تو حضرت کی کوشش کی وجہ سے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ذمہ ڈالا کہ آپ کو ادھر کے اس کی تیاری کے لیے حضرت کی ایک ماحول دیا ہے. اس کے بعد جو ہے اس قافلے میں حضرت دیکھے ہیں بڑے بڑے عالم کے بھی اس کے حوالے سے جڑنے کے بعد اور صاحب کو دیکھا ہے کہ اس طرح کے سفر نہیں ہوتے مطلب جو بھی نظام ہوتا ہے وہ اثر ہوتا ہے اور جو پہلے اولیاء ہوتے تھے اور بڑے بڑے قافلوں کے ساتھ چلتے تھے اور ان کے ساتھ ان کے مرید ہوتے تھے اور تربیت کا نظام ہوتا تھا تو وہ آج کل تو یعنی کہ جس طرح ہو گیا ختم ہو گیا تو اے حضرت جی نے ہمیں موقع دیا اس چیز کا تو یہ چیز اور بہت زیادہ توجہات ملی ہیں تو یہ چیز بتا رہی ہے. آپ کو اپنے تاثرات بتائیں کیا پایا کیا لیا یہاں آ کے. یہاں پر آنے سے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں پر آنے سے پہلے سوچ تھی اپنی ذات کی ہے فیور میں کہ میری نوکری میرا پیسہ میرا گھر میری چیزیں. جب یہاں آئے اور بخارا میں قدم رکھا خصوصی طور پر بخارا میں جب قدم رکھا تو یہ احساس بیدار ہوا کہ اپنی ذات سے نکل کر امت کے متعلق سوچنا. جی جو لوگ اس دین کو سب کانٹیننٹ میں یہ پورے جماعت میں یہاں آ رہا تھا انہوں نے ایک سرچ کیا نیٹ پہ کہ جہاں میں جا رہا ہوں کون سی جگہ ہے اس کی کیا افادیت ہے تو مجھے پتہ چلا کہ 80% سب کانٹیننٹ میں جو دین پھیلا یہاں کے بزرگان دین کی وجہ سے پھیلا یہاں کے علماء کی وجہ سے پھیلا. تو یہ سن کر میں ہل گیا کہ جس ملک میں رہتا ہوں پاکستان میں انڈیا پاکستان یہاں کا 80% دین یہاں کے بزرگان دین کی وجہ سے پھیلا وہاں پہ اور یہاں سے وہ لوگ وہاں پر چل کر آئے اور انہوں نے وہاں پر دین پھیلایا. اور آج جب سب سے زیادہ ضرورت تھی سوویت یونین کی بات تو یہاں پہ ہم سے کوئی نہ کسی نے فکر کی آنا تو دوسرے پاس فکر بھی نہیں کی. تو جب یہاں آیا بخارا میں تو اس فکر نے مجھے دل کو بڑی تکلیف پہنچائی کہ بحیثیت مسلمان مجھے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ جس جگہ جو دین ہمیں جن لوگوں نے دیا ان لوگوں کا ہم نے پتہ ہی نہیں کیا کہ فکر پیدا ہو پریکٹیکل کرنا آنے والے دنوں میں نہ کرنا وہ تو ایک الگ تکلیف دے لیکن یہ احساس کا بیدار ہونا کہ پیسے تو مسلمان ہمیں امت کی فکر کرنی ہے اور ہمیں احساس یہ ہو کہ جو ہم نے ان جگہوں پر جانا ہے اور لوگوں کو اس طرح متوجہ کرنا ہے یہ ایک احساس ہے. اور میں واقعی ہم لوگ مذاکرہ کرتے ہیں آپس میں دوستوں میں تو کافی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کے اندر یہ احساس بیدار ہوا ہے. آج سے پہلے ہم سب انفرادیت کی طرف ہماری توجہ تھی اب اجتماعیت کی طرف ہماری توجہ اور سوچ اور فکر ہے کہ دوسرے کا بھلا دوسرے کا فائدہ امت کا فائدہ مسلمانوں کا فائدہ. آپ کچھ کہنا چاہیں گے قریب ہو جائیں آواز کو ذرا تھوڑا سا اونچا بولیں گے تاکہ سب سنیں سب مستفید ہو جائیں ماشاء اللہ. تین چیزیں میں نے بہت اچھی دیکھی ہیں یہ لوگ پورا سلام کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوسرا مسکرا کے جواب دیتے ہیں تیسرا دل پیار یہ تین چیزیں بہت اچھی. آپ نے کیا محسوس کیا اللہ والے دل کا سکون ملا ہے مجھے راحت ملا ہے آج تک میں اتنا نہیں رویا اللہ سے دعا کر دیا میں آپ کی دعاؤں کی طرح میں رویا ہوں مجھے کبھی رونا نہیں ہے یہ سکون مجھے کبھی نہیں ملا
یہ سکون مجھے کبھی نہیں ملا، جتنا آج یہاں رویا ہوں آج تک میں نہیں رویا. بہت بڑی بات، بہت بڑی بات. سکون ملا ہے، ایک زندگی کا چین ملا ہے، ایک راحت کا سامان ملا ہے. آپ نے کیا محسوس کیا ہمایوں صاحب؟ ہاں آپ سے عرض کر رہا ہوں، کیا محسوس کیا یہاں آ کے آپ نے؟ میں تو زیادہ آرکیٹیکچر دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے. جو ان کا جو آرکیٹیکچر ہے اس سے اونچا بولیں گے، میں بات درخواست کر رہا ہوں تاکہ آپ کی باتوں سے سب مستفید ہوں. روحانی طور پہ آپ نے کیا فیلنگز ہیں آپ کی، کیا آپ محسوس کیا روحانی طور پہ؟ میں دبا رہا تھا جہاز میں، تو میرا جو اسٹیٹ آف مائنڈ تھا بہت ڈفرینٹ تھا کہ اگر سے ملاقات ہوتی میں اپنی کار گزاری سناؤں گا، مختلف چیزیں ذہن میں تھیں. میں نے جہاں پہ جا رہا تو بطارس دیکھنے شروع کیے، خانقاہیں خانقاہیں دیکھنے شروع کی، تو بالکل میرا جو سوالات تھے وہ بالکل بدل گئے. ایک نئی جدت میری طلب میں آ گئی. اور یہاں کے لوگوں جب میں نے دیکھا کہ ہم سے بہت زیادہ طلب ہے، ہمارے ہم نے ادھر کی لونڈی بنایا ہوا دین کو، لیکن یہاں نہیں ہے ان کو ایک پھونک بھی ملتی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ آج یہ ہم سے بہت آگے. اور پھر یہ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں تو شاید ان کے لیے کچھ کر پائے. اس کے علاوہ جو مجھے افسوس ہوتا ہے کہ جو حضرت ہیں ہمیں بچوں کی طرح لے کے گھوم رہے ہیں، اور ہم اجتماعی طور پہ جب بھی کارگزاری سناتے ہیں تو اس میں اپنے فائدے اور ساری چیزیں سناتے ہیں. ہمیں شاید حضرت سے ایک ایسا وظیفہ لینا چاہیے جس میں ہم حضرت کے بارے میں سوچیں کہ ان کے اور کتنی سہولت دے سکتے ہیں، کتنا آرام پہنچا سکتے ہیں گاؤں کے لوگ. ٹھیک، آپ کچھ مختصر سے بتا دیجیے. میں جب واقعہ جی نے ایک بولا ہوا جو سبق ہے وہ ہمیں یاد کرایا، اور یقین کریں کہ رضی نے فرمایا تھا کہ اسلام جو ہے اس معاف کریں، یہ پہلے دسویں فرما کر دیتے. جب ہم نے السلام علیکم کہا ان کو تو میں نے پہلے یہ سوچ کیا تھا پتا نہیں سبق نمان سمجھ لیں کہ اس کا جواب دیں گے یا نہیں دیں گے یا کیا کریں گے. تو میں حیران ہو گیا کہ وہ السلام علیکم کا جواب تھوڑی طور پہ بڑی خوش دلی کے ساتھ، اس میں بزرگ عورتیں بھی تھیں، بوڑھے بھی تھے، بچے بھی تھے، تو اتنے زیادہ خوش ہوتے تھے کہ السلام علیکم کہہ رہے ہیں، اور اس سے زیادہ وہ کہہ رہے تھے جب ہم چند بندوں کو کراس کر کے آگے جاتے تھے تو اگلے بندے پیچھے سے ہمارا یہ چیز سن کے اسلام تھا تو وہ ہمیں پہل وہ کر دیتے، کسی شفقت سے کہتے تھے، مسکراہٹ سے کہتے تھے کہ دل باغ باغ ہو جاتا. اور ان لوگوں کو اگر ہم ٹائم دیں جس طرح جی نے فرمایا کہ تجارت کے لیے آنا جانا لگا رہے ہمارے، تو یہ بھی بہت بڑا اچھا اثر ہو گیا یہاں کے ملک میں اسلام، اور اس کے بڑے اچھے اثرات جو ہے بہت کم ہوں گے. ٹھیک ہے، ہاں جی آپ اونچا بولیے. السلام علیکم. میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ ہم جہاں آئے ہیں تو جب بھی نظر راستے گئے ہیں تو محسوس یہ کیا ہے کہ مسجد نے ہمارے ساتھ بات کیا، جہاں بھی گئے ہیں دروازے کھلتے چلے گئے ہیں. دوسرا میں نے سفر میں یہ چیز آئی، جب بھی مزارات پہ گیا تو سفر میں یہ چیز آئی کہ یہ جو اسلام کی کرن ہے یہاں سے ٹوٹی، اور قیام دین کی قربانیوں کی وجہ سے پورے فلسطین میں یہاں تک کہ اسلام پاکستان میں اسلام پہنچا، اور اگر ہم آج مسلمان ہیں تو ان ہستیوں کی وجہ سے. اور میں یہ صبر کرتا ہوں کہ ہمیں بجائے شکریہ ادا کرنے کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا قرض ہماری گردنوں کے اوپر ہے، تو ہم قرض اتار رہے ہیں، اور ہمارا یہ فرض ہے کہ اگر ان کی نسلیں اسلام سے آٹری ہیں تو جب ہم غیر مسلم تھے تو انہوں نے اسلام ہمارے تک پہنچایا اور ہم مسلمان بھی ہیں، اگر آج ان کی نسلیں اسلام کے اوپر پوری پابند نہیں ہیں تو ہمارے اوپر یہ قرض ہے کہ ہم اس کا قرض اتاریں. بہت اچھا، اب ہم دعا کریں گے، انشاءاللہ روانگی ہوگی ہماری، دعا کریں گے.
اور سورج قریش کا ایک ہے عمل کہ میں آپ کو کوئی تعداد بتاؤں، ایک ہے اس کی خصوصی اجازت، اس کی تعداد 103 دفعہ کھانے کے بعد آپ کو بتائی ہوئی ہے، اس کی آج خصوصی اجازت دے رہا ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ سورت قریش ہمیشہ جب بھی کوئی ضرورت ہو اللہ سے مانگنا ہو 40 بار پڑھنے سے آواز سے 3 دفعہ دروش اور مسلسل اس عمل کو کرتے رہے، ان شاء اللہ یہ 40 دفعہ کی تاثیر اللہ کے فضل سے 40 کروڑ دفعہ پڑھنے کی 40 دفعہ کی تاثیر اللہ کے فضل سے جو حضرات نئے امام بیت کے لیے کہہ رہے ہیں۔ اچھا میں بیت کے الفاظ دہراتا جاتا ہوں، آپ جو پہلے بیت ہیں وہ موجودہ بیت کر لیں گے، جو اب ہیں وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علی النبی الکریم، آمین آمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔